رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں 100 درجے ہیں اور ہر 2 درجوں کے درمیان اس قدر فاصلہ ہے جس قدر آسمان و زمین کے درمیان ہے، اور جنت الفردوس ان سب سے اعلیٰ ہے، اسی سے جنت کی چاروں نہریں بہ رہی ہیں اور اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے، بس جب تم اللہ سے مانگو تو جنت الفردوس مانگو۔ ترمذی۔